السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. ناظرین و شاہدین, آج کا یہ خصوصی پروگرام جس کا عنوان ہے نورانی واقعات, اس نورانی واقعات کے ذریعے انبیاء کرام, اولیاء اعظام کے سچے ایمانی, روحانی, عرفانی, نورانی, دینی, اسلامی, مذہبی و اخلاقی و اصلاحی واقعات سنانے کی سعادت اوورسیز نیوز چینل کی جانب سے پیش کی جا رہی ہے, جس سے انشاءاللہ ہمارے ایمان میں تقویت پیدا ہوگی, ایمان روشن ہوگا. آج کا عنوان بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ادب ہے. حضرت بشر حافی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑے اللہ تعالیٰ کے محبوب ولی یعنی دوست ہیں. حافی ننگے پاؤں والے کو کہتے ہیں. آپ کا واقعہ اس طرح ہے کہ حضرت بشر حافی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اپنی پہلی زندگی میں ایک شرابی تھے. آپ ایک شراب کے نشے میں اور مستی کے عالم میں کہیں جا رہے تھے کہ راستے میں آپ نے ایک کاغذ کا ٹکڑا دیکھا جس پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا تھا. حضرت بشر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کاغذ پر اللہ تعالیٰ کا نام لکھا ہوا دیکھ کر ادب و احترام اور تعظیم سے اسے اٹھا لیا اور عطر خرید کر اس کو معطر کیا یعنی خوشبو لگائی, پھر اسے ایک بلند جگہ پر رکھ دیا. اسی رات ایک بزرگ نے خواب میں سنا کہ کوئی کہہ رہا ہے, جاؤ بشر حافی سے کہہ دو کہ تم نے میرے نام کو معطر کیا, اس کی تعظیم کی, اس کا ادب کیا اور اس کو بلند جگہ پر رکھا, ہم بھی تجھ کو پاک کریں گے اور دنیا و آخرت میں تمہیں بزرگی عطا فرمائیں گے اور بلند مقام عطا فرمائیں گے. اس بزرگ نے دل میں سوچا کہ بشر تو ایک شرابی اور فاسق و گناہگار شخص ہے, شاید میں نے یہ خواب غلط دیکھا ہے. چنانچہ انہوں نے وضو کیا اور نفل پڑھے, پھر آرام کیے. دوسری مرتبہ انہوں نے پھر وہی خواب دیکھا, اسی طرح تیسری مرتبہ بھی انہوں نے وہی خواب دیکھا اور یہی آواز سنی کہ یہ ہمارا پیغام, یہ ہمارا میسیج بشر ہی کی طرف ہے, جاؤ اسے ہمارا یہ پیغام سنا دو. چنانچہ صبح ہوئی تو وہ بزرگ حضرت بشر کی تلاش میں نکلے. ان کو پتہ چلا کہ وہ شراب کی مجلس میں بیٹھے ہیں, تو وہیں پہنچے اور بشر کو آواز دی. لوگوں نے بتایا کہ وہ شراب کے نشے میں بے ہوش پڑے ہیں. انہوں نے کہا کہ تم لوگ اسے جا کر یہ بات سنا دو کہ تمہارے نام ایک ضروری پیغام آیا ہے اور پیغام لانے والا باہر کھڑا ہے. چنانچہ وہ لوگ گئے اور حضرت بشر سے جا کر کہہ دیا, اٹھو باہر چلو, تمہارے نام کوئی پیغام آیا ہے. حضرت بشر نے فرمایا, ان سے جا کر پوچھو کہ وہ کس کا پیغام لائے ہیں. وہ بزرگ فرمانے لگے, میں خدا تعالیٰ کا پیغام لایا ہوں. آپ نے سوچا کہ خبر یہ میرے لیے سزا کا ہوگا, پھر باہر آئے اور پیغام حق سن کر سچے دل سے توبہ کی اور اس بلند مقام پر جا پہنچے کہ مشاہدہ حق کے غلبے کی شدت سے آپ برہنہ پا رہنے لگے. کبھی جوتا اپنے پاؤں میں نہیں پہنا, اسی وجہ سے آپ کو حافی کہا جاتا ہے. آپ سے لوگوں نے پوچھا کہ آپ جوتے کیوں نہیں پہنتے, تو فرمایا, حق تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے زمین کو تمہارے لیے بچھونا بنایا ہے, بس بادشاہ کے بچھائے ہوئے بچھونے پر جوتی پہنے جانا یہ بے ادبی ہے. ذرا غور تو فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ کے نام کے ادب کی وجہ سے ان کا نام اللہ کے بڑے مقبول و محبوب ولیوں کی فہرست میں آ گیا. حضور اکرم احمد مختار نبی رحمت
رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا نام مبارک سن کر تعظیم سے چوم لے اور آنکھوں کو لگائیں تو کیوں وہ دین اور دنیا میں عزت نہیں پائیں گے؟ ضرور وہ دین اور دنیا میں کامیابی سے سرشار ہوں گے۔ حضرت بشر حافی رحمۃ اللہ تعالیٰ کا جانور بھی ادب کرتے تھے کہ جس راستے سے آپ گزرتے وہاں جانور گندگی نہیں کرتے تھے۔ جب تک آپ بغداد میں زندہ رہے یہی حال رہا۔ ایک دن جانور نے راستے میں گندگی کی، ایک اللہ والے نے یہ منظر دیکھا تو کہا کہ ایسا لگتا ہے کہ حضرت بشر حافی کا وصال ہو گیا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد معلوم ہوا کہ یقیناً یہ خبر، یہ بات صحیح ہے کہ حضرت بشر حافی رحمۃ اللہ تعالیٰ کا وصال ہو گیا ہے۔ جانور اللہ کے ولی کا ادب کر رہے ہیں جو اولیاء اللہ کی شان میں اور انبیاء کی شان میں گستاخی و بے ادبی کرتے ہیں، وہ جانور سے بھی گئے گزرے ہیں۔ اللہ ہم کو انبیاء اولیاء کا چاہنے والا بنائے اور ان کا ادب اور احترام کرنے والا بنائے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔